السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، ایک اہم ٹاپک لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں. انا کو فنا کر دیں ورنہ ہم سب فنا ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. آج کل دیکھ لیجئے، میں، میرے لیے، میں ہی ہوں، بہت سارے لوگوں کو فنا کر دیا، ختم کر دیا. رشتے ناطے جو ہے وہ ٹوٹتے جا رہے ہیں. یاد رکھیے گا، اچھے لوگ ہیرے کی طرح ہوتے ہیں، اس کی قدر کیجئے ورنہ آپ کی زندگی سے چلے جائیں گے. صرف میں، میرے لیے، مائن اگر اس میں رہیے گا تو ختم ہو جائیں گے. اور جو اللہ کے لیے جھکتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اٹھا لیتا ہے. صحیح مسلم، کتاب البر وسیلہ، حدیث نمبر 2588، وما تواضع احد للہ الا رفعہ اللہ، جو اللہ کے لیے جھکے گا اللہ اس کو اٹھا لے گا. تو تواضع و خاکساری اختیار کیجئے. ابلیس نے انا کا استعمال کیا، میں بہتر ہوں، فنا ہو گیا. پھر اسی طریقے سے قارون نے کہا میں ہی ہوں، فنا ہو گیا. پھر اسی طریقے سے فرعون نے کہا میرے لیے ہے، مصر کی بادشاہت، فنا ہو گیا. تو اس لیے انا کو فنا کر دیجئے، ختم کر دیجئے، تو ہماری زندگی میں سکون رہے گا، شانتی رہے گی. آپ اللہ کے لیے جھکیے گا، اللہ آپ کو اٹھا لے گا. اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنی زندگی میں سب چیزیں نہیں لانی چاہیے، ورنہ ہماری زندگی برباد ہو جائے گی. رشتے ناطے بنانے میں بہت ٹائم لگتا ہے، بگاڑنے میں کچھ نہیں لگتا. اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.